बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, वो कहते हैं कि नवाज शरीफ शायद इस वक्त लंदन के अंदर उस गाने का वो मिसरा गुनगुना रहे हों कि मुझे तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था। नाज़रीन, इसी पेज के ऊपर और इसी टीवी चैनल के ऊपर हम आपको गुज़श्ता कई हफ्तों से ये बात कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं, कई दिनों से आपकी खिदमत में ये पेश कर रहे हैं, ये तज्जिया ख़ास तौर पे आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के बनने के बाद कि मियाँ नवाज शरीफ ने जो बयानिया अपनाया है, वो मियाँ नवाज शरीफ का बयानिया ना सिर्फ उनकी अपनी पार्टी के अंदर गैर मकबूल होगा, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जो है उनके बयानिए का बोझ उठाने के ऊपर हरगिज़ तैयार नहीं होगी और आखिर में उन्हें नज़र आएगा कि उनके साथ सिर्फ और सिर्फ वो और मौलाना फजल रहमान हैं। मौलाना फजल रहमान जिनकी मजबूरी है कि वो इस बयानी के अपनाएं, क्योंकि उनके हाथ जो है वो 2018 के इलेक्शन में कुछ भी नहीं आया। हमारा ये तज्जिया रहा कि पीपल्स पार्टी इतनी बेवकूफ़ और इतनी गैर संजीदा हरगिज़ नहीं कि एक ऐसे इलेक्शन के नतीजे में जिसको एक सूबे की हुकूमत मिली उसके ऊपर जो है वो इस तरह के सवालात उठाए और उसमें इमरान खान को लाने की ज़िम्मेदारी किसी एक शख्स पर डाले। जी बिल्कुल, बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज गैर मुल्की इदारे BBC को इंटरव्यू देते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर बिजलियां गिरा दी हैं। उन्होंने ये बिजलियां कुछ इस तरह से गिराईं कि इंटरव्यू देते हुए उन्होंने ये कहा कि मियाँ नवाज शरीफ ने गुजरांवाला जलसे के अंदर जो तकरीर की, या उससे पहले आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के अंदर भी जिस तरह से अस्करी शख्सियात का नाम लिया, यानी कि जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद, उसके मुतल्लिक उनसे हरगिज़ किसी किस्म का मशवरा नहीं किया गया, ना ही इस किस्म की कोई बात एजेंडे के अंदर शामिल थी, बल्कि उनके साथ इजलास में ये तय पाया था कि माजी की तरह जो टर्म इस्तेमाल की जाती है इस्टेब्लिशमेंट, इस दफ़ा भी इस्टेब्लिशमेंट का ही लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाएगा और हरगिज़ ये नहीं कहा जाएगा कि किसी एक शख्स ने इन इलेक्शन के अंदर जो है वो किसी किस्म की धांधली की, या किसी एक शख्स के मुतल्लिक ये इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता। बिलावल भुट्टो ने अपने इंटरव्यू में भी ये वाज़े किया कि ये नहीं कहा जा सकता किसी एक शख्स के ऊपर कि उसका जो है वो इमरान खान के लाने में किरदार है। उनका इशारा जो था वो बिलाशुबा कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद की जानिब था। नाज़रीन, जो संजीदा सियासी हलके हैं, जो सीनियर सियासी हलके हैं, वो इस बात के ऊपर भी इजहार राय कर रहे हैं कि बिलावल भुट्टो ने आखिर इस मौके के ऊपर ये इंटरव्यू क्यों कर दिया। मेरी इसी पेज के ऊपर और इसी यूट्यूब चैनल के अंदर आपके साथ तज्जिए में मैं ये बात कई मरतबा कर चुका हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि पाकिस्तान की एक सीनियर सियासी जमात है, वो तमाम तर जमा तफरीक करने के बाद ही हुकूमत के ख़िलाफ़ किसी किस्म की तहरीक के अंदर जाएगी। बिलावल भुट्टो जरदारी को एक किस्म का मोमेंटम चाहिए था गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से, और एक किस्म की नेट प्रैक्टिस जो है वो उन्होंने की गुजरांवाला के अंदर, कराची के अंदर, कोयटा के अंदर, और उसके बाद फिर वो मैच खेलने के लिए गिलगित बल्तिस्तान पहुंच गए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान में कई जलसे किए, अच्छे जलसे किए। नाज़रीन, मैं इस स्टोरी का वो एंगल आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जैसा कि मेरा वादा है कि हर स्टोरी के हवाले से आपको ऐसा डिफरेंट एंगल बताऊँगा जो एंगल आपने सोशल मीडिया के वीडियोज़ या TV चैनल के प्रोग्राम्स के अंदर नहीं सुना होगा। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का इंटरव्यू टॉप रेटेड है। TV चैनल्स के ऊपर, सोशल मीडिया के वीडियोस के ऊपर इसके ऊपर बात हुई, लोग सवालात भी उठा रहे हैं, हैरत का इजहार भी कर रहे हैं कि आया बिलावल भुट्टो ने इस किस्म की बात क्यों की। कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो कि जिनकी ये ज़ाती ख्वाहिश है कि पीपल्स पार्टी और नवाज लीग का ये इत्तेहाद इमरान खान के बुग़्ज़ में इसी तरह चलता रहे, वो बिलावल भुट्टो की जरदारी के इंटरव्यू में से अब भी अपने मतलब के जुमले निकाल कर ये बताने और समझाने की कोशिश कर रहे हैं ट्विटर के ऊपर कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने मियाँ नवाज शरीफ के बयानिए के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं की और अपोजिशन की जो सियासी जमातें हैं वो PDM के झंडे तले इकट्ठी हैं। लेकिन नाज़रीन, अगर ये कहा जाए कि आज PDM ख़त्म होगी बाकायदा तौर पर, तो ये कहना हरगिज़ गलत नहीं होगा। अगर ये कहा जाए कि PDM एक मुर्दा जिस्म, मुर्दा घोड़ा हो गया जिसमें से सांसें निकल गई, तो ये कहना भी हरगिज़ गलत नहीं होगा, क्योंकि PDM का वाहिद एजेंडा जिसकी तरफ लेकर जा रही थी मुस्लिम लीग नवाज़, वो यही था कि इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर जो है वो दबाव बढ़ाया जाए, शख्सियात को, इदारों के अंदर मौजूद अहम शख्सियात को निशाना बनाया जाए, उन्हें बैक फुट पे किया जाए
اور اس کے بعد کسی قسم کا سیاسی سپیس حاصل کرنے کے بعد کوئی NRO حاصل کرنے کی کوشش کی جائے، حکومت کے اوپر دباؤ بڑھایا جائے، عوام کو گھروں سے نکالا جائے اور نئے الیکشن کے حوالے سے کوئی NRO حاصل کر کے کوئی سپیس جو ہے سیاسی حاصل کر لی جائے۔ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے اس انٹرویو کے اندر یہ بھی کہا، ان کا یہ کہنا تھا کہ میاں نواز شریف کا اگرچہ یہ حق تھا کہ اس حوالے سے وہ یہ بات کر سکتے ہیں، انہوں نے جو الزامات لگائے ہیں وہ ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، یہ ان کا ذاتی فیصلہ تھا۔ تاہم بلاول بھٹو زرداری کا یہ جملہ انتہائی دلچسپ اور انتہائی اہم تھا، جس میں انہوں نے ایک سوال کے جواب میں یہ کہا کہ انہیں اس بات کا انتظار ہے کہ میاں نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو الزامات لگائے ہیں اس کے ثبوت بھی میاں نواز شریف جلد پیش کریں گے۔ ناظرین، اب ظاہر سی بات ہے کہ ان الزامات کے ثبوت کیا ہو سکتے ہیں میاں صاحب کے پاس؟ ان الزامات کے کوئی ثبوت نہیں ہے، کیونکہ ان الزامات کے اندر کسی قسم کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے۔ چاہے ٹویٹر کے اوپر مسلم لیگ نواز کے حامی اینکرز، مسلم لیگ نواز کے حامی صحافی جتنا مرضی شور کرتے رہیں، 2018 کے الیکشن کے اوپر سوالات اٹھاتے رہیں، لیکن ان کے پاس کسی قسم کے کوئی ثبوت موجود ہی نہیں ہے۔ اور ثبوت کیسے بھی ہوں کہ جب الیکشن کے اندر کسی قسم کی کوئی دھاندلی ہوئی ہی نہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے اس انٹرویو کے اندر دیگر بھی اہم باتیں کی۔ انہوں نے یہ کہا کہ میاں صاحب کے حوالے سے ان کو اس بات کا یقین ہے کہ ان کے پاس کوئی ثبوت رہا ہوگا۔ یہاں پہ میاں صاحب کے اوپر انہوں نے، جیسا کہ تھم نیل میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا، میں نے یہ لکھا کہ بلاول بھٹو زرداری کا دھوبی پٹکا، یہ وہ دھوبی پٹکا تھا جس کے بعد انہوں نے میاں نواز شریف کو چاروں شانے چت کر دیا، اور اس کے بعد میاں نواز شریف پر یہ لازم ہو گیا کہ آئندہ آنے والی اپنی کسی تقریر میں وہ اس حوالے سے ثبوت بھی پیش کریں جو کہ وہ ہرگز نہیں پیش کر سکتے۔ بلاول بھٹو زرداری نے یہ کہا کہ میاں نواز شریف 3 مرتبہ اس ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں۔ میاں نواز شریف جو بات کریں گے، یقیناً بلاول بھٹو کا یہ کہنا تھا کہ ان کا خیال ہے کہ وہ سوچ سمجھ کر کریں گے، انہیں ان سے ملاقات کا موقع نہیں ملا کووڈ کی وجہ سے۔ ان کا خیال ہے، ان کا یہ چاہنا ہے کہ میاں نواز شریف سے ان کی ملاقات ہو تو وہ اس حوالے سے تفصیل سے ان کے ساتھ بات کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے اس انٹرویو کے اندر یہ بھی کہا کہ ہم اس بات کے اوپر تو اعتراضات کر سکتے ہیں کہ فوج پولنگ سٹیشن کے اندر اور باہر کیوں تھی، جس طرح کے اس بات سے بھی اعتراض کر سکتے ہیں کہ سابق چیف جسٹس جو ہے وہ الیکشن سے کچھ دن پہلے ڈیم بنانے کی مہم پر جو ہے وہ کیوں نکلے ہوئے تھے۔ تاہم اس کے باوجود ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ کسی ایک شخص کی طرف اشارہ نہیں کر سکتے کہ اس ایک شخص کی وجہ سے الیکشن کے اندر کسی قسم کی کوئی دھاندلی ہوئی، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی واضح کیا انٹرویو کے دوران، انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کی حکومت لانے کی ذمہ داری کسی ایک شخص کے اوپر بھی ہرگز نہیں ڈالی جا سکتی۔ ناظرین، یہ وہ تمام تر صورتحال ہے جو بلاول بھٹو نے آج اپنے انٹرویو کے اندر پیش کی، انٹرویو دیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کی صفوں کے اندر صف ماتم پیش گئی۔ ٹویٹر کے اوپر ایک قسم کی جنگ کا آغاز ہو گیا، جالے اور نون لیگ کے متوالے آمنے سامنے آ گئے، ایک دوسرے کے اوپر طرح طرح الزامات بھی لگائے جانے لگے۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں گا اس سٹوری کا وہ اینگل کہ بلاول بھٹو زرداری نے اس ٹائمنگ کا انتخاب کیوں کیا، ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے۔ جی بالکل، بلاول بھٹو زرداری ایک سیاسی خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس وقت وہ گلگت بلتستان کے الیکشن مہم کے اوپر ہیں، اور اس انٹرویو کا دینے کا مقصد یقیناً یہ ہے کہ اس الیکشن کے اندر مسلم لیگ نواز سے ہٹ کر وہ اپنی ایک لائن اختیار کریں۔ وہ شاید یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ کسی قسم کا پیغام وہ امپائر کو دینا چاہتے ہیں، وہی امپائر جس کے اوپر ان کا الزام ہے کہ شاید وہ الیکشن کے اندر کسی قسم کی گڑبڑ کرتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری ایک فاصلے پر کھڑے ہو کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں، کچھ جو جلسے انہوں نے کر لیے ہیں اس کے بعد ان کا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی شاید گلگت بلتستان کی بڑی جماعت ہے اور وہاں وہ کچھ نشستیں نکالنے جا رہی ہے، اور اس لیے یہ بہتر ہوگا کہ گلگت بلتستان کے الیکشن کے اوپر کسی قسم کا سوال آنے سے پہلے ایک اپنی علیحدہ پوزیشن اختیار کر لی جائے، اور 2018 کے انتخابات کے اوپر مسلم لیگ نواز کا جو بیانیہ ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر انہوں نے الزامات لگائے ہیں، اس سے فاصلہ کر لیا جائے۔ لیکن ناظرین، میری ذاتی رائے کے اندر نہ صرف میاں نواز شریف کا یہ بیانیہ پٹ جائے گا، بلکہ بلاول بھٹو زرداری کا یہ وار بھی ناکام رہے گا۔ ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے کہ گلگت بلتستان الیکشن کے اندر جتنے بھی جائزے ہیں اور جتنی بھی رپورٹس ہیں وہ سب یہی بتا رہی ہیں کہ یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر حکومت بنانے جا رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج کی اپڈیٹس جو میں نے ضروری سمجھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔